اب میری بات کو سمجھیے گا, اللہ نے میرٹ پر میرے مولا علی کو امیر المومنین بنایا, تو جن انسانوں کا مقدر پھوٹا اور انہوں نے اللہ کے بنائے ہوئے کو امیر المومنین نہیں مانا, تو پھر انہیں کیسے کیسے امیر المومنین ملے؟ پتہ نہیں میں سمجھا پا رہا ہوں یا نہیں, آپ کی خاموشی کو دیکھ کے چاہتا ہوں کہ وضاحت کر دوں کیسے کیسے امیر المومنین ملے. یزید امیر المومنین, ولید امیر المومنین, مروان ابن حکم امیر المومنین, عبد الملک ابن مروان امیر المومنین, شراب کے حوض میں غوطے لگانے والے امیر المومنین, نشہ کے عالم میں دو کی جگہ چار رکعت نماز پڑھانے والے امیر المومنین, ماں بہن اور بیٹی میں تمیز نہ کرنے والے امیر المومنین, آپ کی خاموشی کو دیکھ کے جملہ کہنا پڑ رہا ہے, جمعے کی نماز بدھ کو پڑھانے والے. اب جو میں جملہ کہنے چلا ہوں, جملہ سن کر دل میں ٹھنڈک پیدا ہو جائے نا, اسی لمحے میرے لیے دعا کر دینا. یہ ٹھنڈک والی بات پتہ ہے میں کیوں کر رہا ہوں؟ یہ بجلی ہے نا کرنٹ, اس کے دو اثر ہیں, یہ ایک ہی وقت میں ہیٹر بھی جلاتی ہے اے سی بھی چلاتی ہے. اللہ نے میرے مولا امیر کے فضائل اور ان کے نام میں بھی دوہرا اثر رکھا ہے. علی مولا کے فضائل سن کے منافق کے دل میں ہیٹر جل جاتا ہے, مومن کے دل میں اے سی لگ جاتا ہے. اگلا جملہ میرے بزرگوں کے لیے کہہ رہا ہوں, اگلا جملہ میرا نہیں ہے, میرے استاد معظم علامہ حسین بخت جاڑا صاحب قبلہ کا جملہ ہے. میں زندگی کے عشرے قربان کر دوں قبلہ آلام کے ایک جملے پر. قبلہ فرمایا کرتے تھے, نام علی سنتا ہر کوئی ہے لیکن کلیجہ مقدر والوں کا ٹھنڈا ہوتا ہے. امیر المومنین نہ مانا تو پھر انہیں کیسے کیسے امیر المومنین ملے؟ اب اگلا جملہ سنے گا جس کا میں نے وعدہ کیا, جب ہم نے اس ہستی کو امیر المومنین مانا جسے اللہ نے میرٹ پر امیر المومنین بنایا تھا, تو کیا عزت افزائی ہوئی مومنوں کی؟ کون امیر المومنین؟ جو کعبہ میں آیا ہو امیر المومنین, جو آغوش پیغمبر میں پلا ہوا امیر المومنین, جو باب رسالت جوس کے پروان چڑھا ہوا امیر المومنین, جو بستر پیغمبر پہ سویا ہوا امیر المومنین, جو دوش پیغمبر کا سوار بنا ہوا امیر المومنین, جو بدر کا فاتح ہوا امیر المومنین, احد میں جس کے لیے آسمانی اسلحہ آیا ہوا امیر المومنین, جو خندق کا کل ایمان بنا ہوا امیر المومنین, جسے سہارا جیسی زوجہ ملی, بولے یا جنہ سمجھ, جسے سہارا جیسی زوجہ امیر المومنین, جسے حسنین جیسے لال ملے وہ امیر المومنین, تو میں سوچتا یہ ہوں جب امیر المومنین ایسا ہو